अवामी राय के एडिटर यहाँ मौजूद है, डॉक्टर अलाउद्दीन शेख साहब, जमाल चौधरी साहब, प्रिंसिपल सोहेल मोहम्मद लोखंडवाला साहब, उसी के साथ यूसुफ अब्राहनी साहब, सरफराज आरदू साहब, मुस्तफा पंजाबी साहब और बहुत सारे दोस्त अहबाब, महमूद भाई हमारे और बहुत सारे अहबाब जिनका मैं नाम लेने कासिर हूँ। तमाम लोगों की दुआएं चाहते हुए आइए इस वक्त में 4 मिसरों से हिंदुस्तान की आबरू है उर्दू ज़बां डॉक्टर मोहतरम माजिद देवबंदी साहब को आपके माइक पर आने के लिए इल्तिजा कर रहा हूँ कि शोलों का कहाँ तक है सफर बोल रहा है, शोलों का कहाँ तक है सफर बोल रहा है, जलता हुआ तहजीब का घर बोल रहा है। ये मोजज़ा देखो मेरे खामोश कलम का, मैं चुप हूं मगर मेरा हुनर बोल रहा है। पुरजोर तालियों से इस्तकबाल कीजिए डॉक्टर माजिद देवबंदी साहब। अस्सलाम वालेकुम हज़रात, बहुत बहुत शुक्रिया। सदर आली वक़ार और आज के रूह रवां साहिब जश्न और आज के सब कुछ ही हैं आप, तो अल्लाह आपको सलामत रखे। मैं कुछ अशार तहत में उसके बाद एक ताज़ा गज़ल पेश करूँगा। मुझसे कहीं कहीं लोगों को ये शिकायत रहती है कि मैं शायद एक ही लहजे की बात करता हूँ और वो लहजा मेरा तो अपना है नहीं। शिकायत लोगों को ये रहती है कि मैं इस्लामी और इस्लामी फ़िक्र की बात करता हूँ। उसका जवाब मैं लोगों को ये देता हूँ कि अल्लाह ताला जिसको जो तौफीक देता है वो काम करता है। बेशक बेशक सर, यही पूरी दुनिया में जहाँ इस्लाम के गलत माना और गलत तस्वीर पेश करने की लोग कोशिशें कर रहे हैं, वहाँ मुझ जैसे एक गुनहगार उम्मती का ये फ़र्ज़ है कि इस्लाम की सही तस्वीर अवाम के सामने पेश की जाए। अगर मैं इसमें कामयाब हो सकूँ तो मुझे दुआओं से नवाजिए। मैं चंद अशार तहत में पढ़ने की इजाज़त चाहता हूँ। जी सर, पेश करें। मतलब आपकी नज़र है, जहाँ से अपने गमों को छुपा के रखा है, जहाँ से अपने गमों को छुपा के रखा, जहाँ से अपने गमों को छुपा के रखा है, वक़ार हमने हमेशा बना के रखा है। वाह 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 वाह। जहाँ से अपने गमों को छुपा के रखा है, वक़ार हमने हमेशा बना के रखा है। देखिए तारीख़ का आईना दिखाता है आपका छोटा भाई। जहाँ से अपने गमों को छुपा के रखा है, वक़ार हमने हमेशा बना के रखा है। बशर तो क्या है, फरिश्ते भी रो पड़े सुनकर। सुनिएगा, सुभान अल्लाह। बशर क्या, जहाँ से अपने गमों को छुपा के रखा है, वक़ार हमने हमेशा बना के रखा है। बशर तो क्या है, फरिश्ते भी रो पड़े सुनकर, ये किसका सर है जो नेज़े पे ला के रखा। अरे वाह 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 वाह, अरे वाह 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 सर, ये किसका सर है जो नेज़े पे ला के, क्या तारीख पेश की है सर, जिंदाबाद जिंदाबाद। जहाँ से अपने गमों को छुपा के रखा है, वाह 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 वाह। वक़ार हमने हमेशा बना के रखा है। बशर तो क्या है, फरिश्ते भी रो पड़े सुनकर, ये किसका सर है जो नेज़े पे लाके रखा है। और ये आप हजरात की नज़र करता हूँ, ये मदारिस, ये उलमा, ये अइम्मा, ये आशिकान रसूल हमारी बुनियाद हैं। अगर मदारिस ना हो तो उर्दू भी ख़त्म हो जाएगी। मदारिस के दम से उर्दू है। वाह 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 वाह। दोस्तों तालियों से इस्तकबाल कीजिए, हक बनता है ये कामयाब। जहाँ से अपने गमों को छुपा के रखा है, वक़ार हमने हमेशा बना के रखा है। बशर तो क्या है, फरिश्ते भी रो पड़े सुनकर, ये किसका सर है जो नेज़े पे ला के रखा है। तेरे करम से बुझा ही नहीं सकेगा कोई। क्या बात है, मुलाहिज़ा फरमाए, आपकी बात कर रहा हूँ। तेरे करम से बुझा ही नहीं सकेगा कोई, चराग हमने हवा में जला के रखा है। सुभान अल्लाह, वाह। तेरे करम से बुझा ही नहीं सकेगा कोई, चराग हमने हवा में जला के रखा है। आज यौम ख़वातीन है। मैं अपने अहद का आलमिया अपने हवाले से, जो मेरे घर का वाक़या नहीं है लेकिन मैं अपना वाक़या बता के आपकी नज़र करता हूँ। एक सच है, पेश करता हूँ। तेरे करम से बुझा ही नहीं सकेगा कोई, चराग हमने हवा में जला के रखा है। सुनिएगा दोस्तों शेर। जी इनायत करें सर। मैं अपनी बीवी को सबसे बुरा समझता हूँ। मैं अपनी बीवी को अहद देखिए, माशूका महबूबा सबसे अच्छी और बीवी सबसे बुरी, जो हमारी ज़िंदगी, जो हमारी रूहानी साथी है। अलमिया को मैंने शेर बनाया, मैं अपनी बीवी को सबसे बुरा समझता हूँ मगर उसी ने मेरा घर बचा के रखा है। क्या बात है सर, वाह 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 वाह। पहलू ढूंढ लिया गुफ्तगू का सर, वाह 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 वाह।
अरे वाह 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 वाह, आप भी तो दाद दे दीजिएगा। अरे वाह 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 वाह, आदाब बिल्कुल नया शेर है सर। वाह, आदाब। मैं अपनी बीवी को आदाब मैं अपनी बीवी को सबसे बुरा समझता हूँ, वाह वाह वाह, मगर उसी ने मेरा घर बचा के रखा क्या है। नए राबे से कह दिया सर। आदाब। तेरे करम से बुझा ही नहीं सकेगा कोई चिराग, हमने हवा में जला के रखा है। बशर तो क्या है फरिश्ते भी रो पड़े सुनकर, ये किसका सर है जो नेज़े पे लाके रखा है। क्या बात है, सुभान अल्लाह। आदाब। आपने मेरा मूड बना दिया। मैं एक गज़ल के कुछ शेर पढ़ रहा हूँ, समाअत फरमाएं, सुनिएगा। जी तरन्नुम से ही जी पढ़ेंगे जी तरन अरे सब बगैर तरन्नुम ना हो तो कौन शकील बुलाए भाई। मुशायरों में। इंशाल्लाह। आजकल शायरी मुशायरों में कौन सुन रहा है, लेकिन तरन्नुम। आप अच्छे लोग हैं, आप सुनते हैं, आप सुन रहे हैं। सर की कीमत पे हर एक बार कहा जाता है। बताइए तरन्नुम अच्छा लगा? बहुत अच्छा लगा। अरे सर माशाल्लाह आप ही खूबसूरत लगते हैं, तरन्नुम की तो बात ही अलग है। यौम ख़वातीन में मुझे खूबसूरत बता रहे हो। चलो अल्लाह आपका और हमारा जोड़ा सलामत रखे। सर की कीमत पे हर एक बार कहा जाता है, सर की कीमत पे हर एक बार कहा जाता है। सच वो ही है जो सरेदार कहा जाता वाह, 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 है। सच वो ही है जो सरेदार कहा जाता है। सर की कीमत पे हर एक बार कहा जाता है। वाह वाह। पिछले साल मैं मुशायरे में आया था तो आपके शायद शिवसेना के या बीजेपी के कोई एमपी साहब आए थे। उन्होंने बहुत झूठ बात कही थी उर्दू के हवाले से, क्योंकि अगर वो सच कहते तो उस पर अमल भी करते। मैं एक शेर नज़र करता हूँ। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सिर्फ एक ख़ास कौम के ख़ास तबके के वज़ीर आज़म नहीं, वो 1 अरब 25 करोड़ के वज़ीर आज़म ही, उन्हें ख्याल रखना चाहिए। शेर पेश करता है आपका छोटा भाई। सच वो ही है जो सरेदार कहा जाता है, ये अलग बात मेरा हक नहीं मिलता मुझको। ये अलग बात मेरा। समाअत और मायदे की गजल वाह, वाह। अहद की गुफ्तगू कर रही। वाह वाह। ये अलग बात मेरा हक नहीं मिलता मुझको, वैसे घर का मुझे हकदार कहा जाता है। वाह वाह जिस तरह वैसे घर का वाह, वाह, ये वाह, अलग वाह, बात वाह, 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 मेरा हक नहीं मिलता मुझको, वैसे घर का मुझे हकदार कहा जाता है। जंग आज़ादी में 60,000 से ज़्यादा उलमाए कराम ने अपनी कुर्बानियाँ दी। हजरात, ये लोग जो आज हुकूमत में बैठे हैं, खद्दरधारी लोग, ये जंग आज़ादी में कहीं शामिल नहीं थे। जंग आज़ादी में हमारे उलमा शामिल थे। 60,000 से ज़्यादा लोगों ने कुर्बानी दी। जी बेशक यही बात, ये ब्रिटिश लोगों के साथ थे, और बल्कि इनके तो खतूत मौजूद हैं जो इन्होंने हमारी गद्दारी की थी। हमारी खतूत मौजूद हैं जनाब। वाह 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 वाह। सर की कीमत पे हर एक बार कहा जाता है, जिनके दम से मिली आज़ाद हवाएं हमको। आप सब शरीक हो तो मेरा और मोड बन जाएगा। मुलाहिज़ा फरमाएं। जिनके दम से मिली आज़ाद हवाएं हमको, ऐसे लोगों को भी गद्दार कहा जाता है। वाह वाह वाह। डॉक्टर माजिद ऐसे लोगों को भी जिनके दम से मिली आज़ाद हवाएं हमको, ऐसे लोगों को भी गद्दार कहा जाता है। एक शेर और इन नूरानी चेहरों की नजर कर। आदाब जी सर, इनायत करें। दीन ने आदाब दीन ने राह दिखाई है ज़माने को मगर। दीन ने राह सुनिएगा दिखाई ज़माने को मगर। दीन ने राह दिखाई
دکھائی ہے زمانے کو مگر دین کو راہ کی دیوار کہا جاتا کیا بات ہے ڈاکٹر صاحب، واہ واہ واہ، بڑی سچی دین بات کہہ کو دی، صداقت۔ دین نے راہ دکھائی ہے زمانے کو مگر دین کو راہ کی دیوار کہا جاتا ہے۔ اس غزل کا مقطع اس کے بعد دوسری غزل آپ کو سناؤں گا جب میرا پورا موڈ ہو جائے گا، ابھی پورا موڈ بنانے کی کوشش میں ہوں۔ دین نے راہ دکھائی ہے زمانے کو مگر دین کو راہ کی دیوار کہا جاتا ہے۔ مقطع سنیے۔ بہت سارے میرے دوست میرے کرم فرما یہاں ملے، ایک بزرگ شخصیت ملی جو اب بزرگ ہو گئے، 97 میں وہ ہمارے ساتھ کبھی حج میں تھے، انہوں نے بتایا یہ اترولا کے یہ میرے بڑے بھائی سارے بیٹھے ہیں، یہ کہہ رہے تھے ہم جب چھوٹے سے تھے تو آپ کو سنا تھا۔ یہ اللہ کے کرم کی بات ہے، ایک لمحے کا بھی نہیں پتہ، اللہ نے مجھے مشاعروں میں پورے 37 سال خدمت کرتے ہوئے گزارا، کیا بات ہے، سبحان اس کا کرم ہے۔ واہ واہ، میری اوقات کچھ بھی نہیں، بس جو ہوں آپ کی دعا سے ہوں۔ دین نے راہ دکھائی ہے زمانے کو مگر دین کو راہ کی دیوار کہا جاتا ہے۔ لوکھنڈ والا صاحب اگر یہ مقطع یاد رہے تو ذرا سنا دیجئے کبھی جا کے اپنے پرانے دوستوں کو۔ عمر بھر قافلے لوٹے ہیں جنہوں نے ماجد، عمر بھر قافلے لوٹے ہیں جنہوں نے ماجد، عمر بھر قافلے لوٹے ہیں جنہوں نے ماجد، اب انہیں قافلہ سالار کہا جاتا۔ واہ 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 ماجد سر، واہ واہ واہ، ارے واہ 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 واہ، آدھا بہت شکریہ سر مقرر عمر بھر قافلے لوٹے ہیں جنہوں نے ماجد، اب انہیں قافلہ سالار کہا جاتا، سچ وہی ہے جو سردار کہا جاتا ہے۔ کیا بات، ذرا مجھے بتا دیجئے یہ غزل آپ کو کیسی لگی، جس سے میں دوسری غزل تو سنوں۔ تالیوں سے استقبال کیجئے الہا ڈاکٹر ماجد دیوبندی صاحب۔ بہت بہت شکریہ، ویسے تو آپ سبھی سے محبت کرتے ہیں، یہ شاعر بیچ بیچ میں دیکھتا رہتا ہے کہ آپ کتنے موڈ میں ہیں، آپ تو اردو کے رکھوالے ہیں اسی لیے آخر تک بیٹھے۔ ایک غزل کے کچھ شعر اور پیش کرتا ہوں، کئی فرمائشیں ہیں، وقت ہو تو پیش کروں گا لیکن ایک غزل مکمل پیش کر دینا چاہتا ہوں۔ لیکن گزارش آپ سے یہ ہے، آپ حضرات سے، کہ جس محنت سے میں نے کوشش کی ہے غزل کہنے کی، اس محنت سے آپ سن لیں تو میری طبیعت خوش ہو جائے گی۔ کیا بات ہے محترم آپ کہاں جا رہے ہیں؟ محترم کہاں جا رہے ہیں آپ؟ اچھا، بہرحال جتنی باتیں ان تک پہنچی یہ بھی میری خوش نصیبی۔ میں غزل کا مطلب پیش کرتا ہوں۔ یہ وعدہ کرتا ہے آپ کا چھوٹا بھائی کہ پوری غزل میں ایک لفظ بھی جھوٹ نہیں بولوں گا، اور اگر جھوٹ بولوں تو مجھے یہاں سے ہٹا دیجئے، اور اگر میں سچ بولوں تو میری تائید ہونی چاہیے۔ ملاحظہ فرمائیں، جی عنایت کریں سر۔ پیش کرتا ہوں۔ عاجزی جب کسی انسان میں آ جاتی ہے، کیا کہنے، عاجزی جب کسی انسان میں آ جاتی ہے، عاجزی جب کسی انسان میں آ جاتی ہے، رب کی تائید بھی پہچان میں آ جاتی ہے۔ کیا کہنے ہیں جناب، رب کی تائید بھی پہچان میں آ جاتی ہے، عاجزی جب کسی انسان میں آ جاتی ہے۔ ملاحظہ فرمائے، اہل علم کا مجمع 1400 سال پرانی تاریخ، 1400 سال سے آج تک اس موضوع پر شعر نہیں کہا گیا جس موضوع پر اللہ تعالیٰ نے مجھے شعر عطا کر دیا۔ سبحان اللہ۔ سید الشہداء حضرت حمزہ، ایک عورت کا نام ہندہ جس نے سید الشہداء کا کلیجہ چبایا، ان کے کان، ناک وغیرہ
کاٹ کے اپنا ہار بنایا. جب وہ میرے آقا کے سامنے آئی ایمان قبول کرنے کے بعد تو آقا نے اسے بخش دیا. سبحان اللہ. لیکن ایک جملہ کہا, تاریخی جملہ, یہ کہا جاؤ میں نے تمہیں معاف کر دیا لیکن تم میرے سامنے نہ آیا کرو کیونکہ مجھے چچا یاد آ جاتے. کیا بات ہے, سبحان اللہ. بے شک اس تاریخ کو شعر بنا رہا ہے آپ کا ایک چھوٹا بھائی. مجھے آپ سب کی دعائیں چاہیے. عنایت کرے سر. رب کی تائید بھی پہچان میں آ جاتی ہے. شاید بڑا جملہ بول دیا لیکن 1400 سال میں اس موضوع پر شعر نہیں کہا گیا. ایک لمحے میں اسے بخش دیا آقا نے. ایک لمحے میرا ساتھ دیجیے گا, ملاحظہ فرمائیں. ایک لمحے میں اسے بخش دیا آقا نے. ہندا جب حلقہ ایمان میں آ جاتی ہے. کیا بات ہے, واہ واہ. ہندا جب حلقہ ایمان میں آ جاتی. ایک لمحے میں اسے بخش دیا آقا نے. ہندا جب حلقہ ایمان میں آ جاتی ہے. رب کی تائید بھی پہچان میں آ جاتی ہے. ملاحظہ فرمائے, بہت خوبصورت ماحول ہے. ہماری بھابھی بیٹھی ہے, سنیے گا یہ شعر. میرا ایک آدھ شعر یاد رہا آپ لوگوں کو تو یہاں آنا میرا کامیاب. شعر پیش کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. جی یاد کریں. جسم کمزور ہو کتنا بھی کسی مومن کا. ملاحظہ فرمائیں حضرات. جسم کمزور ہو کتنا بھی کسی مومن کا, ایک توانائی اسی رمضان میں آ جاتی. کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ واہ واہ. دوستو تالیوں سے استقبال کیجئے, اس شعر کا حق بنتا ہے ڈاکٹر صاحب کا. خیر مقدم ہماری اس عظیم الشان ادبی سرزمین. جسم کمزور ہو کتنا بھی کسی مومن کا. جسم کمزور ہو کتنا بھی کسی مومن کا, ایک توانائی اسی رمضان میں آ جاتی ہے. رب کی تائید بھی پہچان میں آ جاتی ہے. میری 2 بیٹیاں یہاں بیٹھی ہیں, میری ایک بھابھی بیٹھی ہیں, میرے بھائی یہاں موجود ہیں, چھوٹی سی ان کی بیٹی. آج یوم خواتین ہے. میں یہ شعر نظر کرتا ہوں, جب کوئی مرد با کردار ہوتا ہے تو اس کا گھر سنور جایا کرتا ہے, لیکن جب کوئی بیٹی با کردار ہوا کرتی ہے تو پورا معاشرہ سنور جائے. سبحان اللہ. بے شک بے شک. شعر پیش کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. رب کی تائید بھی پہچان میں آ جاتی ہے. جب میں غزل کہہ رہا تھا تو قرآن کریم کی ایک سورت میری نظر سے گزری. سب علماء کا مجمع ہے. پورے قرآن کریم میں لوکھنڈ والا صاحب اللہ تعالیٰ نے یہ لہجہ کہیں استعمال نہیں کیا جو اس سورت میں استعمال کیا ہے. تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. پورے قرآن کریم میں یہ لہجہ استعمال نہیں کیا, اس طرح کا لہجہ. میں نے کہا اللہ میاں تو شعر عطا کر دے مجھے. اللہ تعالیٰ نے شعر عطا کر دیا. اس کے پیچھے وہ حکمت ہے اللہ کی کہ وہ ماں سے 70 گنا پیار اپنے بندوں سے کرتا ہے. بے شک. وہ چاہتا ہی نہیں کوئی اس کا بندہ دوزخ میں جائے. ملاحظہ فرمائیں. رب کی تائید بھی پہچان میں آ جاتی ہے اپنے بندوں کو تباہی سے بچانے کے لیے. ملاحظہ فرمائیں حضرات, سماعت کیجئے. اپنے بندوں کو تباہی سے بچانے کے لیے آگہی سورہ رحمان میں آ جاتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ. آگہی جتنی محنت سے پڑھ رہا ہوں نا میں, اتنی محنت سے آپ داد نہیں. تو تالیوں تو خیر مقدم کر دیجئے گا اس شام کو اور خوبصورت بنا دیں. اپنے بندوں کو تباہی سے بچانے کے لیے آگہی سورہ. آداب, بہت شکریہ. عوامی رائے اس پیپر کے اپنے بندوں کو تباہی سے بچانے کے لیے
آگہی سورہ رحمان میں آ جاتی ہے، کیا بات ہے، رب کی تائید بھی پہچان میں آ جاتی ہے۔ ایک شعر اور نظر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ پوری دنیا میں مشاعرے پڑھے، اب مشاعرہ پڑھنا میرا مقصد نہیں، اب مقصد یہ ہے کہ جتنی مختصر سی زندگی بچی ہے وہ اللہ تعالیٰ دعوت کے کام میں میری زندگی لگا، اس لیے کہ ہم دنیا میں مزے کرنے کے لیے نہیں بھیجے گئے، شیطانیت کرنے کے لیے نہیں بھیجے گئے، ہم لوگ دعوت کے کام کے لیے بھیجے گئے۔ بے شک، اور میرے آقا نے عمر بھر دعوت کا کام کیا۔ اب لوگوں سے کچھ بھی کہتے رہے، کہنے سے کچھ نہیں ہوا کرتا، آپ تو دعوت کا کام کرتے رہیے، جنت کے پھل ہمیں ملتے رہیں گے۔ کیا بات ہے، اپنے بندوں کو تباہی سے بچانے کے لیے آگہی سورہ رحمان میں آ جاتی ہے۔ سرکار جب دعوت کا پیغام دے رہے تھے، طائف میں اتنے ستائے گئے کہ ہم سب کی ماؤں کی ماں حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جتنے نبی آئے ان کی امتیں آئیں، میرے آقا کی قیامت تک امت جتنی تکلیفیں نہیں اٹھائے گی اس سے زیادہ تکلیفیں تنہا سرکار کی ذات گرامی نے اٹھائی۔ سبحان اللہ، بے شک، اور حضرات کس کے لیے آپ سوچئے تو ہمارے لیے، نہیں تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اگر میرے محبوب کہو تو ان پہاڑوں کو سونے کا کر دیا جائے، میرے آقا نے منع کر دیا۔ کس کے لیے؟ ہمارے لیے۔ ملاحظہ فرمائے، جب بہت تکلیف ہوئی تو سرکار کو ذرا سا احساس ہوا، اللہ کی طرف دیکھا اور شکوہ کیا کہ اللہ میاں میں تیرا پیغام عام کر رہا ہوں، لوگ مجھے ستا رہے ہیں۔ فوراً اللہ تعالیٰ نے وحی بھیج دی، اے میرے محبوب تم اپنا کام کرو، میں اپنا کام کروں گا، تم دعوت کا کام کرو، توفیق میں دوں گا۔ بے شک، اللہ اکبر، کیا شعر عطا کر دیا اللہ نے۔ پورا قرآن کریم کس صورت میں نازل ہوا، اللہ نے کیا شعر دے دیا۔ آپ سب کی دعائیں چاہتا ہوں، علماء بیٹھے ہیں۔ رب کی تائید بھی پہچان میں آ جاتی ہے، رب کی تائید بھی پہچان میں آ جاتی ہے، اپنے بندوں کو تباہی سے بچانے کے لیے آگہی سورہ رحمان میں آ جاتی۔ پتہ نہیں کہاں چلا گیا، میں پھر آؤں گا واپس۔ آگہی سورہ رحمان میں آ جاتی ہے، دل سے پڑھتا ہے کوئی سورہ یاسین تو پھر، ملاحظہ فرمائے حضرات، دل سے پڑھتا ہے کوئی سورہ یاسین تو پھر روشنی ایک نئی بے جان میں آ جاتی ہے۔ واہ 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 واہ۔ سر روشنی، میں التجا کر رہا ہوں کہ مقرر اس شعر کو مقرر پڑھیے گا سر۔ میں پڑھتا ہوں بھائی۔ دل سے پڑھتا ہے کوئی سورہ یاسین تو پھر روشنی ایک نئی بے جان میں آ جاتی ہے، روشنی ایک نئی بے جان میں آ جاتی ہے۔ آخری شعر آپ کی عنایتوں کی نظر کرتا ہوں۔ غیب سے میری مدد کے لیے آتا ہے کوئی، غیب سے ملاحظہ فرمائے، کے لیے آتا ہے کوئی، غیب سے میری مدد کے لیے آتا ہے کوئی، جب بھی کشتی میری طوفان میں آ جاتی ہے، ڈاکٹر جب بھی کشتی میری طوفان میں آ گیا شعر یاد، اللہ اکبر۔ جب بھی کشتی میری طوفان میں آ جاتی ہے، غیب سے میری مدد کے لیے آتا ہے کوئی، ملاحظہ فرمائیں، آپ کی نظر کرتا ہوں، میری مدد کے لیے آتا حفاظ ہے، تشریف فرمائیں، علماء تشریف فرمائیں، میرے خادم کا آپ شعر اپنے ساتھ لے جائیے۔ جب بھی کشتی میری طوفان میں آ جاتی ہے، غیب سے میری مدد کے لیے آتا ہے، یہ عجب معجزہ
دیکھا ہے جہاں والوں نے. کیا کہنے, سبحان اللہ. قرآن کریم نازل ہونے کی صورتحال پر اپنے خادم کا, اس گنہگار کا, عاصی کا یہ شعر اپنے ساتھ لے جائے. سبحان اللہ. یہ عجب معجزہ دیکھا ہے جہاں والوں نے, سوچتے ہی وہی قرآن میں آ جاتی ہے. سبحان اللہ. سبحان. سوچتے ہی وہی قرآن میں آ جاتی ہے. رب کی تائید بھی پہچان میں. بہت بہت شکریہ, بڑی عنایت آپ کی.